اللہ تبارک و تعالی نے کم و بیش 124,000 انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام بھیجے ہیں تاکہ انسان اپنی عقل کا صحیح استعمال کرے۔ دنیا کے اندر منزل پر پہنچنے کے لیے روشنی کی ضرورت ہے، انسان آنکھ کی روشنی کے ذریعے سے منزل پہ پہنچتا ہے، آفتاب کی خارجی روشنی کے ذریعے سے منزل پہ پہنچتا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے عقل کی روشنی عطا کی ہے اور پھر اس کے ساتھ وحی کا نور اللہ تبارک و تعالی عطا کر دیتے ہیں، انسان اس عقل کی روشنی کے ذریعے سے وحی کے نور کے ذریعے سے منزل پہ پہنچ جاتا ہے۔